अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आज मेरी वीडियो का عنوان है कि दौलत करीब आती हो तो उसे 5 ख्वाब आते हैं। आइए हम इस वीडियो के मतलब 5 ख्वाबों का सुनिए और इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और साथ साथ सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करिएगा। जज़ाकल्लाह। ऐसा माना जाता है कि हर एक को दौलतमंद बनने या ज़िंदगी में कामयाब होने के लिए यकसां मौक़े मिलते हैं, मगर क्या ये ख्याल वाकई ठीक है? हमने अक्सर देखा कि कई लोग घरों में बैठे बिठाए ही अमीर हो जाते हैं, जबकि कुछ लोग अनथक मेहनत करके भी अपने दिन नहीं बदल पाते। यकीनन मुस्तकबिल की पेशगोई कोई नहीं कर सकता, लेकिन मुफस्सरीन ने 5 ऐसे ख्वाब बताए हैं कि अगर वो आप देखते हैं तो उनकी ताबीर के मुताबिक आपको ज़रूर बेशुमार मालो दौलत मिलने वाली है। इंसान को जो काम पसंद होता है उसको वो बड़े ही अच्छे तरीके से सर अंजाम देता है। वो रात दिन मेहनत करके अपने काम में नाम कमाना चाहता है, अपने काम में माहिर होना चाहता है। इंसान जो भी काम पसंद करता है उसको बड़ी ही दिलचस्पी के साथ सर अंजाम देता है। जब इंसान अपने काम को बड़ी दिलचस्पी से करता है, उसमें से कुछ काम ऐसे भी होते हैं जो इंसान पर सवाल लाते हैं। कुछ काम ऐसे भी होते हैं जिनसे इंसान तरक्की की राह पर गामज़न हो जाता है। किसी भी काम को करने के लिए इंसान को मुश्किलात और आसानियों का मुकाबला करना पड़ता है। आपको हज़रत अली का एक वाक़या सुनाती हूँ, फिर आपको 5 ख्वाबों के बारे में भी आगाह करेंगे। एक दफ़ा हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अवाम को दर्स दे रहे थे। उनको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक सुना रहे थे, वाज़ और नसीहत कर रहे थे, लोगों को खूबसूरत ज़िंदगी गुजारने के तरीके बता रहे थे। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया कि मैंने भिखारियों को बादशाह बनते हुए देखा है, मैं गरीबों को अमीर तरीन बनते हुए देखा है। ऐसे अमीर के जो ना सिर्फ दुनिया में अमीर हों बल्कि आखिरत में भी नेकियां से माला माल हो जाते हैं। वो दुनिया में भी अच्छी जिंदगी गुजारते हैं और आखिरत में भी। हज़रत अली से पूछा गया वो आदमी कैसे बखारियों से बादशाह बने, तो आपने फरमाया कि वो लोग 5 अमल करते हैं थे। लोग कहने लगे कि अमीरुल मोमिनीन हमें भी बताइए कि वो 5 काम। आप फरमाने लगे कि हम परिंदों को हर रोज़ दाना डाला करते थे। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिस घर में परिंदों को दाना और पानी मिलता तो वो घर कभी भी गरीब नहीं हो सकता। अल्लाह ताला उस घर में कभी भी गरीबी नहीं देख सकता। अल्लाह ताला उस घर में रिज़्क़ की कमी नहीं लाता। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि घरों में परिंदों के लिए दाना और पानी रखा करो। जब वो तुम्हारे घर से गुजरें तो उनको पता हो कि इस घर की छत पर दाना और पानी रखा होता है, वो यहाँ पेट भर कर जाएं। तो उनके दिल से दुआ निकलती है। अल्लाह ताला आपके इस अमल पर बहुत ही खुश होता है। जब इंसान अल्लाह ताला के मखलूक की भूख और प्यास मिटाता है तो अल्लाह ताला अपने नेक बंदों का ये अमल देखकर मुस्कराता है। जब परिंदे किसी घर से दाना खाकर जाते हैं तो वो दुआ देते जाते हैं, ऐ मालिक तुझे तेरी वहदानियत का वास्ता, तुझे तेरी रहीमी का वास्ता, तू भी उन लोगों के लिए रिज़्क़ अता कर जो हमको खाना खिला रहे हैं। इस तरह अल्लाह ताला बरकत के तमाम दरवाजे उस घर की तरफ कर देता है। जिस घर में परिंदों को दाना और पानी डाला जाता है तो अल्लाह ताला उस घर से तमाम मुश्किलात को आसान फरमा देता है। उस घर में रिज़्क़ की कमी नहीं आने देता। हज़रत इमाम जाफ़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो इंसान सुबह उठते ही अमल करता है, परिंदों का पानी और दाना डालता है, तो अल्लाह ताला उस बंदे पर 3 फरिश्तों की ड्यूटी लगा देता है कि वो सुबह दोपहर शाम उनके साथ ही रहे। पहला फरिश्ता उसकी इज्जत बढ़ाता है, दूसरा फरिश्ता उसका रिज़्क़ बढ़ाने का सबब बनता है, तीसरा फरिश्ता उसकी इज्जत बढ़ाने का सबब बनता है। 2 हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया मालदार होने वाले लोगों ने कहा कि वो दूसरा जो काम करते हैं वो ये था कि अल्लाह ताला की मखलूक में से जो लोग गरीब हैं उनकी मदद करते हैं।
جو بندہ غریبوں کی مدد کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو کبھی بھی غریب نہیں کرتا۔ بندے کی عبادت بندے کو وہ مقام حاصل عطا نہیں کرتی جو کہ غریبوں کی مدد سے مقام حاصل ہو جاتا ہے۔ ایک بدھو جس کی بیوی کو بچہ ہونے والا تھا۔ بچے کی پیدائش کا وقت آیا تو اس بدھو کے گھر میں کوئی پیسہ نہ تھا۔ یہ بہت ہی پریشان تھا کہ گھر میں کوئی پیسہ نہیں ہے۔ بچے کی پیدائش کا وقت آ گیا۔ بدھو اور اس کی بیوی محلے میں ہمسایوں کے پاس گئے۔ بدھو نے کہا کہ ہم کو کوئی قرض دے۔ ہمسایوں نے ان کو کچھ نہ دیا تو بدھو کے ذہن میں ایک بات آئی کہ کیوں نہ میں مدینے میں چلا جاؤں، میں اپنی پریشانی خلیفہ اسلام حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس لے کر جاتا ہوں۔ مجھے امید ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میری مدد ضرور کریں گے۔ یہ بدھو مدینے کی طرف جا رہا تھا۔ جب مدینے کی سرزمین پر پہنچا تو اس کو شام ہو گئی۔ بچے کی پیدائش کا وقت بہت ہی قریب تھا۔ انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم یہاں ہی خیمہ لگا کر رات بسر کر لیتے ہیں، صبح ہوتے ہی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس چلے جائیں گے۔ جب رات کا آخری پہر ہوا تو بیوی درد کی وجہ سے چیخنے لگے۔ بچے کی پیدائش کا وقت قریب تھا، فجر کی اذان ہونے والی تھی۔ وہ یہ بات ایک دوسرے کو کہہ رہے تھے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس جاتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول تھا کہ رات کے وقت مدینے کی گلیوں میں گردش کیا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو کوئی پریشانی تو نہیں ہے۔ اس رات بھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گشت کر رہے تھے۔ آپ نے دور سے دیکھا کہ خیمے میں روشنی جل رہی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے غلام کو فرمایا کہ جا کر دیکھو کہ کوئی مسافر تو خیمہ لگا کر نہیں بیٹھا ہوا۔ جب غلام اس خیمے میں گیا تو اس نے غلام کو کہا کہ میری بیوی حاملہ ہے، مجھے مدد کی سخت ضرورت ہے۔ غلام خیمے سے واپس آیا تو اس نے ساری صورتحال حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بتا دی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھاگے بھاگے اپنے گھر میں گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی کو اٹھایا کہ اگر تم کو ثواب مل رہا ہو تو تم ثواب حاصل کرنا چاہو گی؟ بیوی نے جواب دیا کہ میں ضرور حاصل کرنا چاہوں گی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اٹھو، میرے یار کی بیوی بہت تکلیف میں مبتلا ہے، تھوڑی دیر تک بچے کو جنم دینے والی ہے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی نے ضرورت کا سارا سامان لیا اور حضرت کو فرمایا کہ آپ کچھ لکڑیاں ساتھ لے لو۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لکڑیاں اپنے کندھے پر اٹھائیں اور اپنے بیوی کے ہمراہ اس خیمے میں چلے گئے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیمے کے باہر رک گئے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی خیمے کے اندر داخل ہو گئی۔ بدھو کی بیوی کی چیخ و پکار آ رہی تھی۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدھو کے سامنے کھڑے تھے۔ بدھو نے سمجھا کہ یہ کوئی غلام ہے جس کی بیوی دھائی ہے۔ بدھو نے آپ پر حکم چلانے شروع کر دیے۔ بدھو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غلام سمجھ کر طرح طرح کے حکم چلاتے، لکڑیاں لاؤ، آگ جلاؤ، پانی لے کر آؤ۔ بدھو نے حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ نوکروں جیسا سلوک کیا۔ اس بدھو کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ جو شخص میرے سامنے کھڑا ہے یہی خلیفہ وقت حضرت ابوبکر ہیں۔ خیمے سے اچانک آواز آئی۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی نے آواز دی، اے امیر المومنین، آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مبارک ہو۔ اللہ تعالیٰ نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دوست کو بیٹے سے نوازا ہے۔ جب بدھو نے یہ سنا کہ یہی خلیفہ وقت ہیں تو اس کے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی۔ فوراً قدموں میں گر کر معافی مانگنے لگا، اے امیر المومنین، مجھے معاف کر دیجیے گا، میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پہچان نہیں سکا، مہربانی فرمائیے، مجھے معاف کر دیجیے۔ حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس بدھو کو اپنے قدموں سے اٹھا کر گلے لگایا اور فرمانے لگے، اے بدھو، یہ مدینہ منورہ ہے، یہ میرے دوست حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے، یہاں امیر کی نہیں بلکہ غریبوں کی عزت کی جاتی ہے، غریبوں کو بادشاہ بنایا جاتا ہے، غریبوں کے دکھ درد میں شریک ہوا جاتا ہے۔
کیونکہ غریبوں کی مدد کرنے والے انسان کبھی بھی غریب نہیں ہوتے۔ 3، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ وہ اپنے بیوی بچوں کو حلال کی روزی کھلایا کرتے تھے۔ اپنے والدین اور بڑوں کی خدمت کیا کرتے تھے۔ 5، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ انہوں نے مجھے بتایا کہ ہم نماز ادا کرنے میں کبھی بھی سستی نہیں کیا کرتے۔ انہوں نے کہا کہ ہم آج بھی ان 5 کاموں کا دامن نہیں چھوڑتے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم دن بدن امیر ہوتے جا رہے ہیں۔ یہ 5 کاموں کو کرنے والے کبھی بھی غریب نہیں ہوتے، ان کی دنیا اور آخرت سنور جاتی ہے جو یہ 5 کاموں کو اپنی عادت بنا لیتے ہیں۔ جب کسی انسان کے پاس بہت زیادہ دولت آنے والی ہوتی ہے تو اس کو 5 کون سے خواب آتے ہیں۔ خوابوں کی تعبیر بتانے والے کہتے ہیں کہ اگر کوئی انسان خواب میں پہاڑ دیکھتا ہے یا پھر خود پہاڑ پر چڑھتا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ اس کے پاس بہت زیادہ دولت آنے والی ہے۔ 2، اگر کوئی انسان خواب میں مچھلی دیکھتا ہے یا پھر مچھلی کھاتا ہے تو اس کو بھی بے شمار دولت حاصل ہونے والی ہوتی ہے۔ 3، اگر کوئی بندہ خواب میں تخت دیکھتا ہے یا پھر خود تخت پر بیٹھتا ہے تو اس کو بھی دولت حاصل ہوتی ہے۔ 4، خواب میں گھوڑا دیکھنا یا پھر گھوڑے کی سواری کرنا کی تعبیر بھی امیر ہونے کی نشانی ہوتی ہے۔ 5، خواب میں اونٹ دیکھنا یا پھر اونٹ کی سواری کرنا بھی انسان کو امیری کی طرف اشارہ کرتا ہے۔ ان سب خوابوں کی تعبیر ایک ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بہت جلد ہی امیر کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو بھی یہ 5 کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ وما علینا الا البلاغ۔